बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खुल के बोल के साथ मैं हूं एतजाज तकी। आज के प्रोग्राम में हम जिक्र करेंगे वज़ीर आज़म मियां शहबाज शरीफ ने अक़वाम मुत्तहिदा की जनरल असम्बली में ख़िताब किया है और उनके ख़िताब के हवाले से और जो उन्होंने मुख्तलिफ पहलुओं को मुकम्मल तौर पर पेश किया है, पाकिस्तान की जो आवाज़ है वो आलमी सतह पर क्या असर रखती है। इसके साथ हम जिक्र करेंगे कि इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने सुप्रीम कोर्ट के वज़ाहती आर्डर पर नज़रसानी की दरख्वास्त दायर कर दी है, तो इसके क्या नताइज सामने आ सकते हैं मुमकिन तौर पर। और फिर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और वकला ने अदलिया की हिमायत में आज सुप्रीम कोर्ट के बाहर भी एहतजाज किया है। यह एहतजाज कितना मुअस्सर था। पैनलिस्ट में हमारे साथ मौजूद हैं सलमान अनीस, मोहम्मद इमरान, जुल्करनैन इकबाल और बतूल राजपूत। तबरेज़ ज़ोहरा साहब भी हमारे साथ मौजूद हैं। जी, मैं सबसे पहले तो सलमान आपसे जानना चाहता हूँ, आज वज़ीर आज़म ने जिस तरह से जनरल असम्बली में गुफ्तगू की है और जो उन्होंने बात की, ओवरऑल आपने यकीनन सुनी, लेबनान की बात की, फ़लस्तीन के हवाले से बड़े उन्होंने जज्बाती अंदाज में जिक्र किया है। कितनी हद तक उनकी ये तकरीर जो है वो मुतासिर कुन थी और क्या कितने नंबर देंगे आप उनको? नंबर तो ना ही दें तो बेहतर है, क्योंकि ना दें, कंपैरिजन बड़ा अजीब सा दे दें, कुछ नंबर दे दें। कंपैरिजन बहुत अजीब सा ड्रॉ कर रहे हैं लोग, उसको कंपेयर कर रहे हैं इमरान खान साहब की तकरीर के साथ। देखें, दे आर टू डिफरेंट पर्सनालिटीज़। मियाँ मोहम्मद शहबाज शरीफ साहब इज़ अ डिफरेंट पर्सन, उनके जो कम्युनिकेशन स्किल्स हैं वो बिल्कुल डिफरेंट हैं। गो के उनको मुख्तलिफ ज़बानें बोलने का बहुत ज़्यादा शौक़ है और वो बहुत परसू भी करते हैं अपने इस शौक़ को। मुख्तलिफ डिप्लोमेटिक सर्कल्स के अंदर जब वो मूव करते हैं तो उनकी ख्वाहिश होती है कि वो लोकल लोगों के साथ उनकी ज़बान में बात करें। लेकिन यूनाइटेड नेशंस जनरल असम्बली के अंदर खड़े होकर पाकिस्तान का मुकदमा लड़ना वो एक अलहदा बात है, और पाकिस्तान का जो पर्सपेक्टिव है इस वक्त मौजूदा इंटरनेशनल सियासी पस मंज़र में वो एक बिल्कुल डिफरेंट चीज़ है। जैसा कि आपको मालूम है कि हमारे पास इस वक्त मिडल ईस्ट के अंदर जो वॉर की सिचुएशन है उसके अंदर पाकिस्तान अपना रोल प्ले करना चाहता है। बीइंग अ न्यूक्लियर स्टेट एक बहुत इंपॉर्टेंट रोल पाकिस्तान का है, और पाकिस्तान की आवाज़ जो है वो आवाज़ बुलंद है। ऐसा नहीं है कि अगर कोई पाकिस्तान की तरफ से स्टेटमेंट जारी हो तो उसे दुनिया नज़रअंदाज कर दे, स्पेसिफिकली बिकॉज वी आर अ न्यूक्लियर स्टेट। तो ये तो रही एक चीज़। दूसरी चीज़ ये कि जो ये तकरीर थी इसका ज़ाहिर है इंटरनेशनल जो आपका सिनारियो है उसमें आप इसको देखेंगे कि वो किस तरह इम्पैक्ट करेगा। मुझे नहीं लगता कि हमारी तकरीर यूएन जनरल असम्बली के अंदर हो उसका कोई ग्लोबल इम्पैक्ट हो। इसराइल जो मजालिम कर रहा है और उनका जो एक टू नेशन जो उनका कॉन्सेप्ट है वो उसके ऊपर लगे हुए हैं, अमेरिका की उनको सपोर्ट है, एक वॉर सिचुएशन जो है पूरे के पूरे खत्ते के अंदर वो प्रिवेल कर रही है। रशिया इज़ अनदर वेरी की प्लेयर। तो उसमें जितना इस वक्त लड़ाई झगड़ा चल रहा है ग्लोबल स्केल के ऊपर, पाकिस्तान की आवाज़ जितनी मर्जी बुलंद हो, जितनी मर्जी मुदल्लल हो, उसके अंदर कोई एक्शनेबल चीज़ नहीं हो सकती, कोई ऐसी चीज़ नहीं हो सकती कि हमारी बात सुन के जो है ना वो दुनिया उसके ऊपर रिएक्ट करे और उसके बाद चीज़ों को ठीक करना शुरू कर दें। हाँ, पाकिस्तान में असर रखती हो। पाकिस्तान ने अपना पॉइंट ऑफ व्यू देना था, वो उन्होंने आज दिया है, और वो बिल्कुल जो था एंटिसिपेटेड था, कोई उसके अंदर नई चीज़ नहीं है, कोई नथिंग न्यू टू ऐड इनटू दैट। हाँ, जो साइड लाइन के ऊपर उनकी मीटिंग्स चल रही हैं जिसके अंदर दोस्त ममालिक के सरबराहान से भी उनकी मुलाकात हुई, IMF का अभी रिसेंटली हाल ही के अंदर जो प्रोग्राम रीस्केड्यूल है उस हवाले से जो उनकी अदरवाइज जो एक्टिविटी है अमेरिका के अंदर वो बहुत ज़्यादा तवज्जो की हामिल है, और उसके फ्रूट्स हम ऑलरेडी देख रहे हैं। जैसे कि आपने देखा कि पाकिस्तान का IMF का जो बेल आउट पैकेज है वो भी बड़ा टाइमली अनाउंस किया गया। ही इज़ वेरी हैप्पी, द प्राइम मिनिस्टर थिंक्स कि उन्होंने बहुत अच्छी अचीवमेंट कर ली है बहुत कम वक्त के अंदर, बहुत कम अरसे के अंदर, और उसका पाकिस्तान की इकॉनमी के ऊपर एक इम्पैक्ट होगा। तो जो उनका ओवरऑल विजिट है उसको तो हम मेरा ख्याल है 7-8 नंबर दे सकते हैं। आज की तकरीर के ऊपर मैं आई डोंट वांट टू कमेंट ऑन दैट। अच्छा, चलें इमरान साहब आप बताइएगा कि आज उन्होंने ये कहा कि हमने हुकूमत संभाली उसके बाद ज़ाहिर है मुल्क जो है वो मुआशी तरक्की की राह पर गामजन हुआ, महंगाई जो है उसकी शरह अब सिंगल डिजिट पे आ गई है। तो आप क्या समझते हैं कि कितनी हद तक दुनिया इस बात पर एतमाद कर पाएगी पाकिस्तान की हुकूमत के हवाले से, पाकिस्तान के मौजूदा हालात के हवाले से? आलमी मीडिया पर भी चीज़ें जो हैं वो सामने आ रही हैं, और इसके साथ साथ आप क्या समझते हैं? सलमान साहब तो कोई नंबर नहीं दे रहे, आप कितने नंबर देंगे आज वज़ीर आज़म की इस तकरीर को? देखें, आज मजमूई तौर पर ये 20 मिनट की इनकी स्पीच थी, और अगर स्क्रिप्टिंग की बात करें तो स्क्रिप्ट अच्छा था, और 20 मिनट का जो टाइम था उसमें ये स्क्रिप्ट उन्होंने पढ़ा। सिर्फ स्क्रिप्ट में देखें तमाम उन मामलात का अहाता किया गया जो इस वक्त
دنیا کے مختلف حصوں میں معاملات چل رہے ہیں. تقریباً 3.5 منٹ اسٹارٹ میں وہ مشرق وسطیٰ پہ بولے ہیں, اس سے پہلے 2 منٹ کا ان کا انٹرو تھا. پھر کشمیر اور پاک بھارت جو تعلقات ہیں تقریباً 3 منٹ انہوں نے اس پہ دیے. پھر کلائمیٹ چینج, ایک پوری دنیا کو کلائمیٹ چینج کا جو مسئلہ ہے وہ درپیش ہے, وہ بھی ان کا تقریر کا حصہ تھا. تقریباً 2 منٹ انہوں نے اس ٹاپک کو دیے. پھر انہوں نے اپنی معاشی کامیابیاں اور مشکلات کا ذکر کیا. تقریباً 2 منٹ وہ اس پہ بولے ہیں, اور آپ کا سوال بھی اسی سے ریلیونٹ ہے تو ساتھ ہی میں یہ اس پہ بھی تھوڑا کمنٹ کرتا جاؤں کہ آپ اپنی کامیابیاں گنوا رہے ہیں اور آپ اپنے اسی وزٹ میں ہی IMF سے لون اپروول پہ بھی خوشیاں منا رہے ہیں. مطلب لون لینا کوئی ایک بڑی کامیابی تو نہیں ہے, آپ نے ایک دھکا اسٹارٹ معیشت کو تھوڑا سا پش دینا ہے. IMF کے جو یہ پیکج آپ کو ملے گا اس سے کچھ وقت تک کے لیے تو شاید چیزیں ٹھیک ہو جائیں, لیکن جو ایک سسٹینیبل ڈیولپمنٹ ہے, جو سسٹینیبل گروتھ کے معاملات ہیں, وہ شاید اس میں نہ ہو. اس کے بعد شہباز شریف صاحب نے اپنی تقریر میں ٹی پیک, ریجنل سیکیورٹی اور ریجنل کنیکٹیوٹی کے حوالے سے بھی بات کی, یہ بھی اچھا اسکرپٹ تھا. پھر دہشت گردی کے خلاف جنگ میں انہوں نے پاکستان کی قربانیاں اور پاکستان نے جو ایک بڑا مالی طور پہ بھی نقصان اٹھایا ہے اس کا ذکر کیا. پھر افغانستان کی صورتحال, یہ پوائنٹ کا خاصا اہم تھا کہ اس وقت پاکستان اور افغانستان کے درمیان کچھ معاملات پر جو ایک بد اعتمادی کی فضا بنی ہوئی ہے اس کے حوالے سے بات کرنا بہت ضروری تھی. پھر سب سے اہم پوائنٹ اسلاموفوبیا اور بھارت میں جو مسلمانوں کے خلاف معاملات چل رہے ہیں, مسلمانوں کو ہراساں کیا جا رہا ہے, مذہبی آزادی نہیں ہے اس طرح, تو یہ ایک اچھا پوائنٹ تھا ان کی تقریر میں. پھر اینڈ میں یوکرین جنگ اور افریقی ممالک سے اپنے تجارتی تعلقات کے حوالے سے بھی انہوں نے بات کی. اب یہاں پہ جو افریقی ممالک کے ساتھ ہمارے تجارتی تعلقات ہیں وہ کسی نہ کسی طور پہ سی پیک اور چائنیز ماڈل سے لنکڈ ہے, کیونکہ چائنا بھی اس وقت اپنی جو بڑی انویسٹمنٹ ہے وہ افریقی ممالک میں کر رہا ہے. وہاں پہ ون بیلٹ ون روڈ انیشیٹو کے تحت وہاں پر جو ہے وہ مختلف منصوبے لگائے جا رہے ہیں. اگر اوور آل اسکرپٹنگ کی بات کریں تو اس میں نمبر دینا چاہوں گا, اچھے نمبر ہیں, لیکن پریزنٹیشن جیسے انیس نے کہا کہ پریزنٹیشن میں عمران خان سے ان کا تقابل بنتا نہیں ہے, تو اس لیے اس پہ رہنے ہی دیں کیونکہ چلے آگے بڑھتے ہیں. میں بطور راجپوت صاحب آپ سے جاننا چاہوں گا, آج یقیناً آپ نے تقریر سنی اور ظاہر اقوام متحدہ کی جنرل اسمبلی میں تقریر جو ہے جہاں پہ عالمی رہنما موجود ہے بہت اہم ہوتی ہے. آج ہمارے وزیر اعظم کی باڈی لینگویج اور جو انہوں نے گفتگو کی وہ کتنی بیلنسڈ اور کمپریہنسو تھی, اور کیا ہمارے جو تمام تر چیلنجز ہیں ان کے حوالے سے اور جو ہماری کارکردگی اس حوالے سے اس نے مکمل احاطہ کیا ہے؟ دیکھیں جو کچھ ایونٹس میں سالانہ تقریریں ہوتی ہیں, میں نے تو ایز اے جرنلسٹ کبھی انہیں اہمیت اس لیے نہیں دی کیونکہ ہمارا ملک ان ممالک میں نہیں آتا جن کے سربراہان اگر کوئی تقریر کرے تو وہ ہیڈ لائنز بن جائے. سوری لیکن ہمیں یہ ڈائجسٹ کرنا چاہیے. آپ کی ایکسپیکٹیشن ہو سکتی ہے ایک پاکستانی کی حیثیت سے کہ پتہ نہیں کیا اعلیٰ تقریر ہو جائے گی جس سے شاید بین الاقوامی سطح پہ پاکستان کا ایک موقف آئے گا اور اس سے کچھ چینج ہو جائے گا. آپ کو کیوں لگ رہا ہے کہ پاکستان کا موقف بین الاقوامی سطح پہ اہم ہے؟ we need to be very realistic about that. جہاں تک اسپیچ کا کانٹینٹ ہے اس پہ آپ تب کمنٹ کریں جب آپ کو لگے کہ آپ کسی انٹرنیشنل لیول پہ کوئی آپ کا رول ہے جو آپ پلے کر رہے ہیں. کہنے کی حد تک تو یہ بہت درست بات ہے کہ فلسطین کو ان کا انڈیویجول رائٹ ملنا چاہیے. کہنے کی حد تک بہت ساری چیزیں بالکل ٹھیک ہیں, لیکن ڈومیسٹکلی جب آپ کو اتنے ہی چیلنجز ہوں تو مجھے نہیں لگتا کہ انٹرنیشنلی آپ وہ بات کر کے کیا پروو کرنا چاہتے ہیں. آپ ایک اسٹرگلنگ اکانومی ہے اور آپ کو اپنی لابی اسٹرانگ کرنے کی ضرورت ہے جیسے آپ کے نیبرنگ ممالک نے کی ہوئی ہے, اور جن ممالک کی لابنگ اسٹرانگ ہوتی ہے انہی کے سربراہان جب تقاریر کرتے ہیں تو اس میں سے ہیڈ لائنز بنتی ہیں. آپ بتائیں شہباز شریف کی اسپیچ کی ہیڈ لائن کہاں بنی ہے؟ میں نے تو نہیں کہیں دیکھی. انٹرنیشنلی شہباز شریف کہیں اگر بنی ہے تو ہم اس کو موضوع بنائیں. اب میری اور آپ کی سیٹسفیکشن کے لیے اگر ہم نے تقریر کو نمبر دینے یا اس کا کنٹینٹ جج کرنا ہے وہ اور بات ہے. پاکستانی میڈیا کے لیے شاید وہ ایک اہم بات ہو سکتی ہے, لیکن اس لیول پہ پہنچنے کے لیے پاکستان کو اپنی ڈپلومیسی اتنی اسٹرانگ کرنی چاہیے کہ ہمارے وزیر اعظم کی تقریر سے ہیڈ لائنز نکلیں. ہم لوگ تو خود اسٹرگل کر رہے ہیں, ہم لوگ ایک ایسا انشور گورنمنٹ کے ساتھ کام کر رہے ہیں جن کو خود نہیں پتا کہ وہ اس پیکج کے بعد اب فائنینشلی اسٹیبل ہو سکتے ہیں نہیں ہو سکتے. اور اس کا عمران خان کی تقریر سے کمپیریزن کرنا, وائی آر وی ڈوئنگ دس؟
ہمارے تو ایسے بھی وزیر اعظم رہے جنہوں نے یونائٹڈ نیشنز کے فلور پہ امریکیوں کے سامنے تقریریں پھاڑی ہوئی ہیں. اس کے بعد کیا ہوا؟ کیا امریکہ کے لیول پہ پہنچ گئے؟ تو دیکھیے اگریسو تقریروں سے، کاغذات پھاڑنے سے، اچھے کانٹینٹ سے، اچھے اسکرپٹ سے کچھ نہیں ہوتا. آپ کو اپنے ملک میں پرفارم کرنے کی ضرورت ہے، جو کہ ہماری سربراہان نہیں کرتے. تو چونکہ وہ یہاں پرفارم نہیں کرتے تو ایک اچھی تقریر، اچھی باڈی لینگویج، اس سے کوئی فرق ہی نہیں پڑتا. ٹھیک ہے. اچھا، اس دوران آج ظاہر ہے یہ کہا جا رہا ہے، بطول آپ نے یہ ذکر کیا، یہ ہیڈ لائن نہیں بن سکتی انٹرنیشنلی. ظاہر ہے اس لیے موازنہ کیا جاتا ہے عمران خان صاحب کی تقریر کا جو انہوں نے کی تھی، اس وقت کیا صورتحال تھی وہ آپ کے سامنے ہے، اب اس پہ بحث میں نہیں جاتے. لیکن سوال یہ ہے کہ آج بائیکاٹ بھی کیا گیا اسرائیل کے حوالے سے بھی. کیا یہ ہمارا جو پرانا موقف ہے اسی کو دہرایا گیا ہے؟ بے شک آپ کی آواز دنیا میں کوئی اثر رکھتی ہو یا نہ رکھتی ہو، مگر سوال یہ ہے کہ ہمارے وزیر اعظم نے کیا پاکستان کی عوام کا جو موقف ہے وہ عالمی دنیا کے سامنے مؤثر انداز میں پیش کر پائے ہیں یا نہیں؟ دیکھیں وہ اسی لیول کا موقف ہے جو ہم پہلے کر رہے ہیں. وہ پہلے بھی کر چکے ہیں. ہم میڈیا پہ بھی اسرائیل کے خلاف بات کرتے ہیں. میں نے سینکڑوں پروگرام کیے ہوئے اسرائیل کے خلاف. آئی ایم شور آپ نے بھی کیے ہوں گے، میرے باقی کولیگز نے کیے ہوں گے. شہباز جو بات کی ہے وہ تو پوری پاکستان کی قوم کر رہی ہے، وہ ہماری اسٹیبلشمنٹ کرتی ہے، وہ آئی ایس پی کرتا ہے. تو شہباز شریف نے کچھ بھی ایسا خاص نہیں کیا جس کا میں انہیں کریڈٹ دوں گی. انہوں نے وہی کیا جو ہمارا ایک تھاٹ ایز اے نیشن اباؤٹ اسرائیل، جس میں ہمارے ایک دین کا کانٹیکسٹ ہے، ایک ہمارا مسلم بردرہڈ کا کانٹیکسٹ ہے اس میں، اور پھر ایک انسانیت کا کانٹیکسٹ ہے. تو اس میں میرا خیال ہے وہ انہوں نے دہرایا ہے جو پاکستان کا موقف آلریڈی رہا ہے، کچھ نیا تو نہیں کہا انہوں نے. بالکل ٹھیک ہے. اچھا، اب تبریز اورت صاحب آپ کے نزدیک آپ کیا سمجھتے ہیں کہ ظاہر ہے یہ باتیں کہ کتنی حد تک وہ متاثر کن تقریر تھی یا کتنی حد تک وہ اثر انداز ہو سکتی ہے انٹرنیشنلی، یہ تو ہم سب جانتے ہیں. لیکن ظاہر ہے ہمارے ملک کے وزیر اعظم نے جب وہاں گفتگو کی تو پاکستانی میڈیا میں تو کم سے کم ضرور ڈسکس ہوگی. سوال یہ ہے کہ یہ ہے ایونٹ، یہ نارملی ہر سال تقریریں ہوتی ہیں. کشمیر کا ہمارا بڑا پرانا مسئلہ ہے، آج بھی انہوں نے کشمیر کے حوالے سے ہر سال کی طرح اس دفعہ بھی اپنا موقف رکھ دیا. لیکن اس دوران جو ایک تھوڑی سی ڈفرینٹ چیز ہے وہ یہ ہے کہ پہلی دفعہ ایسا ہو رہا ہے کہ ہمارے وزیر اعظم میاں شہباز شریف کی تقریر اور سابق وزیر اعظم عمران خان صاحب کی تقریر کا موازنہ کیا جا رہا ہے. آپ اس حوالے سے کیا کمنٹ کریں گے؟ جی بہت شکریہ. پہلی بات تو یہ ہے کہ وزیر اعظم کے ساتھ وزیر خارجہ کو ساتھ ہونا چاہیے تھا. وزیر خارجہ چونکہ آپ کی سفارتکاری کو وہ دیکھتے ہیں اور پہلے بھی وہ دنیا کا وزٹ کر چکے ہیں، یہ ایک سوالیہ نشان ہے کہ وہ وزیر اعظم کے ساتھ کیوں نہیں تھے. ان کی جگہ وزیر دفاع اور ان کے ساتھ طارق فاطمی صاحب تھے. تو بقایا یہ جو تقریر وزیر اعظم صاحب نے کی ہے، اس تقریر کو کافی مشاورت کے بعد جو ہے وہاں پر کیا گیا ہے. آپ کو پتا ہے کہ اس تقریر کو لکھنے والے زیادہ امکان یہی ہے کہ فاطمی صاحب ہی ہو سکتے ہیں. اور وجہ یہ ہے کہ انہوں نے اس تقریر میں پاکستان کی جو موجودہ صورتحال ہے اس کو ملوز خاطر رکھا ہے. انہوں نے یہ دیکھا ہے کہ پاکستان کی عوام کن پوائنٹ پہ وزیر اعظم کی تقریر کو اپریشیٹ کریں گے. نو ڈاؤٹ کہ کشمیر والا ایشو بہت اہم ہے، اس کے ساتھ فلسطین والا ایشو بہت اہم ہے، اور خاص کر کے پاکستانی جو عوام ہے وہ جب کشمیر اور فلسطین کا معاملہ آتا ہے تو اس پہ وہ زیادہ سٹانس لیتے ہیں. کیونکہ جب سابق وزیر اعظم عمران خان نے تقریر کی تھی تو اس وقت ان کی سپیچ کو لے کر بہت زیادہ پذیرائی ہوئی تھی، نہ صرف پاکستان میں بلکہ جو مسلمان ممالک ہیں ان میں. تو اس سیناریو کو دیکھتے ہوئے شہباز شریف صاحب نے وہی تقریر کیا تاکہ جو پاکستان کی موجودہ سیاسی صورتحال ہے اس میں فائدہ اٹھانے کے لیے، لوگوں کی توجہ مبذول کرانے کے لیے، واہ سمیٹنے کے لیے انہوں نے تقریر کی ہے. اگر یہ سیریس ہوتے، اگر یہ سفارتکاری کو لے کر سیریس ہوتے تو ان کو وزیر خارجہ اسحاق ڈار صاحب کو ساتھ رکھنا چاہیے تھا. کسی نے ان سے سوال نہیں کیا کہ وہ کہاں مصروف ہے اس ایونٹ پہ. یہاں پر وزیر اعظم کی سائیڈ لائن پہ ملاقاتیں ہو رہی ہیں، یہاں پر وہ دوسرے ممالک کے جو سربراہان ہیں ان کے ساتھ ملاقاتیں کر رہے ہیں. تو وزیر اعظم کی یا وزیر خارجہ کی جگہ کون وہ جگہ لیے بیٹھے ہیں؟ تو یہ وہ چیزیں ہیں عوام کو اس جاتے وقت میں آپ نہیں ان کو دھوکہ دے سکتے، آپ ان کو ان کی آنکھیں نہیں بند کر سکتے. تو اس لیے آپ کا ہوم ورک ہونا چاہیے، یا تو پھر یہ ہے کہ آپ ان سے پورٹفولیو لے کر کسی اور کو دے دے تو پھر دوسرے لوگ جو ہے وہاں پر مینج کرتے رہیں. آپ وہاں پر جو وزیر دفاع ہے ان کا کیا کام ہے؟ تو یہ ساری سچویشن سامنے ہے آپ لوگوں کے. تقریر انہوں نے اچھی کی ہے، پوائنٹ انہوں نے اچھے بیان کیے ہیں، لیکن آگے دیکھنا یہ ہے کہ اس پہ امپلیمنٹیشن کس نے کروانی ہے. وہ وزیر خارجہ وہ ہے ہی نہیں ہے.
ठीक है। अच्छा, अब इसमें सलमान आपके नज़दीक आप क्या कहते हैं, ये जो साइड लाइन्स मुलाकातें हैं वो ज़ाहिर अहमियत रखती हैं हमेशा, हमारे जब भी वज़ीर आज़म सालाना इजलासों में जाते हैं, उसमें क्या इस दफ़ा की जो मुलाकातें हुई, बांग्लादेश की क़यादत से भी मुलाकात हुई और फिर बांग्लादेश के हालात भी आपके सामने, इसी तरह दीगर ममालिक के सरबराहान से और जो ओहदेदारान हैं उनसे मुलाकातें हो रही हैं, क्या लॉबिंग का जैसे भी बतूल ने जिक्र किया, या हमारी जो सूरत हाल है उसमें किस तरह से प्रैक्टिकली आगे बढ़ना चाहिए, आप क्या देख रहे हैं कि क्या हम आलमी सतह पर अपनी लॉबिंग करने में या इस तरह की साइडलाइंस मुलाकातों से कोई अच्छी कामयाबी हासिल कर पाएंगे वज़ीर आज़म मियां शहबाज शरीफ? जी बिल्कुल ऐसा ही है। गवर्नमेंट वांट्स टू कैपिटलाइज ऑन दिस अपॉर्चुनिटी इन अमेरिका एज ऑफ राइट नाउ, क्योंकि देखें आपकी दुनिया के तमाम सरबराहान वहाँ पे मौजूद हैं और जो पाकिस्तान की इस वक्त इकोनॉमिक कंडीशन है और जिस इकोनॉमिक क्रंच से हम गुजर रहे हैं, उसके अंदर वज़ीर आज़म की जो पहली अवलीन तरजीह है, जिस तरह उन्होंने जिक्र भी किया है कई दफ़ा कि वो इकॉनमी को रिवाइव करना चाहते हैं। ये जो IMF का प्रोग्राम था, इट वाज वन ऑफ द बिगेस्ट हर्डल्स, या एक छोटा सा हमारे लिए एक इम्तहान बना हुआ था। उसकी वजह ये थी कि जो हमारे दोस्त ममालिक हैं या जो बाकी ममालिक आपके अंदर इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं, उनके लिए एक बहुत बड़ा इंडिकेटर होता है IMF का बेल आउट पैकेज, बिकॉज इफ IMF इज ट्रस्टिंग पाकिस्तान तो बाकी जो आपके इन्वेस्टर्स हैं उनका भी जो ट्रस्ट है वो थोड़ा सा बहाल होता है। तो इसमें जो काबिल ज़िक्र बात है वो ये है कि हमारे जो गल्फ ममालिक के जो दोस्त हैं, दे वर होल्डिंग देयर इन्वेस्टमेंट्स स्पेसिफिकली वेटिंग फॉर IMF टू रिस्पॉन्ड। IMF ने रिस्पॉन्ड किया है। अब हमारी एंटिसिपेशन है कि जो आपके दोस्त ममालिक हैं वहाँ से आपके पास इन्वेस्टमेंट्स जो हैं वो आना शुरू होंगी और एक इकोनॉमिक साइकिल जो है वो स्टार्ट होगा। इसी को आगे लेके चलते हुए ये साइडलाइन के ऊपर जितनी मीटिंग्स हो रही हैं, बांग्लादेश के जो इस वक्त इंचार्ज हैं मोहम्मद यूनुस, उन्होंने वज़ीर आज़म को बहुत ज़्यादा यकीन दहानी कराई है कि देयर इज़ अ लॉट ऑफ रूम फॉर कोऑपरेशन, और जाहिर है वो भी बड़े टर्ब्यूलेंट पॉलिटिकल कंडीशंस के अंदर से गुजरे और पाकिस्तान भी अभी तक पॉलिटिकली उतना स्टेबल नहीं हुआ। तो जाहिर है एक पुरानी हिस्ट्री है पाकिस्तान की और बांग्लादेश की, और फिर बिजनेस कम्युनिटी जिस तरह आप अभी जिक्र कर रहे हैं, ज़ाहिर है जो एक पूरी आपकी बिजनेस की और इकोनॉमिक एक्टिविटी है वो एक दूसरे को देख के शुरू होती है, या एक आप जिस तरह कहते हैं स्नोबॉल इफेक्ट जो है वो उससे तेज़ी पकड़ता है। तो कोशिश तो यही है कि बजाय इसके कि एक एक मुल्क के अंदर फर्दन विजिट किया जाए और फिर उनको कन्विंस किया जाए, यूनाइटेड नेशंस जनरल असेंबली की जो ये सारी की सारी कार्रवाई चल रही है वहाँ पे तमाम लीडरान मौजूद हैं और प्राइम मिनिस्टर मस्ट बी ट्राइंग हिज हार्डेस्ट कि वो लोगों को कन्विंस कर सकें, बाकी सरबराहान को कन्विंस कर सकें कि बजाय इसके कि वो उनके ममालिक में जाएं, दोस्त ममालिक या वो ममालिक जो पाकिस्तान में इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं वो जल्द अज जल्द पाकिस्तान के अंदर आए और यहाँ की जो इकोनॉमिक एक्टिविटी एक बिल्कुल मफलूज हुई है उसको किसी तरीके से वो अपना इनपुट दे दें। ठीक है। अच्छा, अब इसमें इमरान आपके नज़दीक ज़ाहिर है एक जानिब हमारे वज़ीर आज़म जो हैं वो ज़ाहिर है अक़वाम मुत्तहिदा का ये इजलास है उसकी शिरकत के लिए अमेरिका में मौजूद हैं। बड़े मियाँ साहब का लंदन दौरे का भी प्लान है। अच्छा, इसको लेकर भी बड़ी डिस्कशन की जा रही है। कितने हद तक आप समझते हैं कि ये इससे पहले जो बड़े मियाँ साहब हैं उनसे अमरीकी सफ़ीर की भी मुलाकात हो चुकी है, दीगर मुलाकातें करने के बाद वो लंदन भी जा रहे हैं और कहा जा रहा है वहाँ भी कुछ अहम मुलाकातें हैं। तो क्या सूरत हाल आप देख रहे हैं इस सूरत के बड़े मियाँ साहब लंदन जाएंगे और छोटे मियाँ साहब जो हैं वो अमेरिका में मौजूद हैं? देखें, जो एक आईनी तरमीम की बात चल रही है, मुझे नहीं लगता कि उस आईनी तरमीम का जो ऊंट है वो किस करवट बैठता है, लेकिन इस टास्क के मुकम्मल किए बगैर मियां नवाज शरीफ साहब शायद लंदन ना जा सके। अगर वो लंदन जाते हैं तो फिर एक नया टॉपिक अंडर डिस्कशन आएगा कि शायद वो इस आईनी तरमीम से खुश नहीं थे, राजी नहीं थे, या उनकी मर्जी के मुताबिक तरमीम नहीं की गई, तो इसलिए वो लंदन चले गए हैं। बावजूद इसके कि एक अरसे से ये डिस्कशन चल रही है कि उन्होंने, चूंकि उनके तमाम डॉक्टर्स वहां पर हैं, अपना मेडिकल चेकअप भी कराना है और कुछ सियासी सरगर्मियों में भी वहां पर उन्हें मुख्तलिफ मुलाकातें भी करनी है, लेकिन अगर वो इस आईनी तरमीम से पहले चले जाते हैं तो फिर ये एक नया पेंडोरा बॉक्स खुलेगा। जो सलमान ने बात की और शहबाज शरीफ साहब और उनकी हुकूमत जो इन्वेस्टमेंट लाने की बात कर रहे हैं, और खासतौर पर अब हम गल्फ कंट्रीज पे ये इतना उम्मीद लगाए बैठे हैं कि गल्फ कंट्रीज आएंगे और वो एक जो है वो समंदर यहाँ पर एक इन्वेस्टमेंट का एक आ जाएगा और हमारी मुआशी सूरत हाल वो यकसर बदल जाएगी। तो पहले हम ये क्यों भूल जाते हैं कि CPEC एक ऐसा ही मंसूबा था जिसके तहत पाकिस्तान की मुईशत को बदलना था,
لیکن ہم نے اس پر عمل درآمد نہیں کیا. ابھی جو منصوبے ہیں اس کو ہم نے ادھورا چھوڑا ہوا ہے. جو سب سے اہم منصوبہ تھا انفراسٹرکچر ڈیولپمنٹ کے بعد اکنامک زونز کا, تو کیا وہ بنے ہیں؟ سندھ میں دیکھ لیں, KPK میں دیکھ لیں, ایون پنجاب میں دیکھ لیں, وہ ابھی تک مکمل نہیں ہوئے. اگر اس کو لمیٹڈ جو گیون ٹائم تھا اس میں مکمل کر لیتے, اور جو ایک انڈسٹریلائزیشن کا شفٹ کرنا تھا, چائنا سے یہاں پہ انڈسٹری شفٹ کرنی تھی, اس کو کر لیتے تو ہزاروں لوگوں کو روزگار ملتا اور یہاں پر معیشت بھی پھلتی پھولتی اور ایک نئی راہوں کی طرف ہم چل پڑتے. ٹھیک ہے. تو وہ ہوا نہیں اس وجہ سے ان کا, کیونکہ زیادہ آپ سمجھتے ہیں کہ بیرونی سرمایہ کار شاید اس وجہ سے ریلیکٹنٹ ہے. اچھا, اس پہ مزید بھی بات کرتے ہیں, اور اس کے ساتھ ذکر پاکستان میں ظاہر ہے اس وقت جو ہے وہ عدلیہ کی حمایت, عدلیہ کے خلاف آئینی ترامیم, یہ ڈسکشن چل رہی ہے اور یہ ہماری سیاسی ڈسکشن کا حصہ ہے. تو اس میں الیکشن کمیشن پاکستان نے ایک مرتبہ پھر مخصوص نشستوں کے کیس کے بارے سے جو سپریم کورٹ کا وضاحتی آرڈر تھا اس پہ نظر ثانی کی درخواست دائر کی ہے. بات کریں گے بریک کے بعد, ساتھ رہیے گا.